قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. بہت بابرکت ہے وہ اللہ جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے اور جو ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے، جس نے موت اور حیات کو اس لیے پیدا کیا کہ تمہیں آزمائے. یہ ہے کمرہ امتحان کی بات. کیا آزمائے؟ کہ تم میں سے اچھے کام کون کرتا ہے، یعنی اخلاص کے ساتھ اور سنت کے طریقے پہ. اور وہ غالب اور بخشنے والا ہے جس نے سات آسمان اوپر تلے بنائے. تو اے دیکھنے والے، اللہ رحمان کی پیدائش میں تو کوئی بے ضابطگی نہ دیکھے گا. کبھی آپ کو سوراخ دکھا ہے کوئی ڈس آرڈر کائنات میں؟ پتے بھی گرتے ہیں تو اتنے سلیقے سے گرتے ہیں. تو فرمایا فہل ترامن فطور. یہ ہے یہ کائنات جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے میرے سامنے رکھی. اس طریقہ سکھا دیا کاموں کو حسن سے کیا کرو. ڈس آرگنائز نہ ہو تمہاری الماریاں، تمہارے گھر خراب نہ ہو، تمہاری گاڑیوں میں گند اور کچرا نہ بھرا ہو، تمہارے آفس ٹیبل کے اوپر کاغذ ہی کاغذ نہ ہو. تو خلق الموت والحیات، دیکھیے زندگی اور موت کا کیا خوبصورت سفر ہے. موت اور حیات اللہ کی طرف سے ہے. انسان کو نیکی اور بدی کرنے کا اختیار دیا گیا اس دنیا میں. تیسویں پارے میں اس پہ بہت بات ہوتی ہے. پھر احسن عمل کرنا پڑے گا، اور احسن عمل سے مراد کثرت اعمال نہیں. لکھیے بدعت احسن عمل نہیں ہوتی، کیونکہ اس میں کثرت ہے. زیادہ کرو، گن گن کے پڑھو. آپ 1,25,000 دفعہ جب آیت کریمہ پڑھیں گے تو بتائیے اس میں کہاں خوبصورتی رہ جائے گی. تو آپ اس اسٹوڈنٹ کو دیکھیے جو بالشتوں سے ناپ ناپ کر سوال کا جواب دے. بعض دفعہ تھوڑی سی جگہ دی ہوتی ہے کہ اس کے اندر ہی جواب لکھنا. وہ پکڑ کے الگ 10 پیپر اٹیچ کرے، پھاڑ دیجیے اس کو، کوئی نہیں لے گا آپ کے. تو وہ لوگ جو آج زیادہ کرنے کے شوق میں اوتھینٹیسٹی کو چھوڑ دیتے ہیں اور یہ نہیں دیکھتے کہ اس پہ قرآن سنت کی مہر ہے کہ نہیں، تو ان کے عمل احسن نہیں ہوں گے. پھر احسن عمل سے مراد بہتر اور اچھا عمل ہے، وقت اور حالات کے مطابق جو بہترین ہو. پھر اس میں اخلاص اور سنت کے مطابق کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی شرط ہے کہ اس بات کا یقین ہو کہ روزے قیامت میرے اعمال گنے نہیں تو لے جائیں گے. گننے کی بات کم ہے. آج ہم گن گن کے نیکیاں کرتے ہیں. اسلام کا یہ مزاج مجھے تو کہیں نہیں دکھا، اللہ چاہنے کسی کو دکھتا ہوگا. اتنے مشکل وظیفے گن کے، یہ پہلے یہ وہ بات میں، اس کو ایسے کریے، یہ پھر اس طرح پڑھے. میں سوچتی ہوں کہ جو بیچارے گنتی نہیں جانتے، جو سیدھے بوڑھے لوگ ہیں، وہ پھر یہ عمل کیسے کریں گے. تو دین کو آسان بنائیے. اور اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے بتا رہا ہے کہ زندگی اور موت تمہارے لیے آزمائش ہے. جب تک روح جسم میں قید ہے، اس وقت ہر انسان کمرہ امتحان میں ہے اور ہر نعمت امتحان کا پرچہ ہے. چند جملے لکھیے. آپ کا ہر بچہ آپ کے امتحان کا ایک پرچہ ہے. ہر نام کے ساتھ لکھیے کہ میرے چار پرچے ہیں. ایک میرے پرچے کا نام ہے عبداللہ، دوسرے پرچے کا نام ہے عبدالرحمن، تیسرے پرچے کا نام ہے عائشہ صدیقہ، اور چوتھے پرچے کا نام ہے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہر ایک اپنے بچوں کا نام رکھ لیجئے. ان کو احتیاط سے کیجیے. آپ ایک بچے کو فوج کرا دیں، حافظ بھی بنا لیا، عالم بھی بنا دیا، خوب محنت کی، باقی تین فیل ہو گئے تو کیا کریں گے. پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ مطلوب کیا ہے مومنین سے؟ احسن عمل، اور بدلہ ہے بخشش اور جنت. تو اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے صحیح رخ پہ کام کرنے کی توفیق دے.